अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ पारस वाइल्ड फ्लावर 9 की 71 बहुत ही स्पेशल मोस्ट डिमांडिंग एपिसोड। तो बहुत ही प्यारी है। अपने सब काम छोड़ दीजिए, हम जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। मैं ऑलरेडी सुकून में हूँ, गुदगुदी हो रही है सच्ची। हल्क में सांस रोक कर वो जो सरगोशी किए बोली। इसमें रुशाने की हामती सांस ने जी भर कर दुहाई दी थी। व्हाट? गुदगुदी? तुम्हें पता है गुदगुदी क्या होती है? बताता हूँ तुम्हें ड्रामा क्वीन। पारस ने डोर को पैर से हिट करे खोला और रुशाने को ड्रेसिंग की हर चीज हाथ मारकर जमीन बोस करते बिठाया। वो जो मुस्कुराने और सांस लेने की कोशिश साथ कर रही थी, पारस ने जब उसकी कमर के दोनों तरफ हाथ रखते जरा ऊपर को करते असल वाली गुदगुदी की तो रुशाने की चीखती हंसी पूरे रूम में गूंज उठी। वो पारस के हाथ हटाने को मचलती, समझ ना आया रो रही है या हंस रही है। पारस नहीं करे, सांस बंद हो जाना है। वो दबी दबी चीखती मिन्नत पर उतरी। तब पारस ने इसे बख्शा। जबकि रुशानी की हंसी थमी तो वो आंखें रगड़ती पारस की शोख निगाहों के असर से घबराकर नजरें झुका गई। थैंक यू रुशाने। इन झुकी आंखों को वो झुका बर्दाश्त ना कर सका तो थोड़ी पर हाथ की गिरफ्त बनाते चेहरा ऊपर किए उसकी काली काली आंखें गंभीर लहजे में सरगोशी किए देखी, जिनमें जज्बात की दबीज तह बिना गौर देखी जा सकती थी। थैंक यू मत कहें पारस, मैंने अभी कुछ भी नहीं किया आपके लिए। मैं सारी कमियां जब तक आपके अंदर से दूर ना कर दूं थैंक यू की मुस्तहिक नहीं हो सकती। आप तो मेरा अपना हिस्सा है, तो फॉर्मेलिटी मत किया करें। अपने दोनों हाथों की हथेलियों की ठंडक इसने पारस के चेहरे को दी तो अल्फाज की तमाजत से जज्बात को खूब उबारा। आ गर्ल, आई एम सो हैप्पी। तो तुम्हें क्रेडिट भी ना दूं क्या? चलो आज तुम्हें तुम्हारी मुंह दिखाई देता हूँ। फाइनली कंजूस हस्बैंड की तरफ से पहला गिफ्ट। पारस ने मुस्कुराकर पलटते ड्रेसिंग ड्रॉर की तरफ झुककर इसे ओपन किया और वहां रखा केस उठाकर वो रुशाने की तरफ आया। ओ फाइनली, मुझे तो लगा बुड्ढे होने का वेट करना पड़ेगा। जल्दी करें ओपन। पारस ने उसकी होशी तकते खुद ही वो केस ओपन करे पलटाकर अपनी जलपरी के सामने किया। रुशाने की चमकती आंखों से पहले तो वो सफेद इयररिंग्स उठाकर देखे, जिनमें एक एक नीला कीमती मोती तो नस्ब था, उसके साथ एक डायमंड चमक रहा था। ये रुशानी के लिए बहुत स्पेशल थे क्योंकि वो बहुत क्यूट थे जिसे वो पहनती थी। और इट्स सो अडोरेबल, पारस कितने क्यूट हैं। वो जल्दी से हंसकर दूसरे गिफ्ट को चुक गई, जो एक बहुत यूनिक गोल्ड चेन थी जिसमें रुशाने नाम के गोल्ड अल्फाबेट्स इसी चेन में बहुत खूबसूरती से बिल्कुल चेन का हिस्सा मालूम हो रहे थे। और वो चेन इतनी लाइट वेट थी कि रुशाने से नॉर्मली आराम से कैरी कर सकती थी। पारस की भी बहुत खूबसूरत है, मुझे बहुत पसंद आई। और एक और भी है गिफ्ट। एक तीसरे गिफ्ट पर मुस्कुराई, जो स्पार्कली टेनिस ब्रेसलेट था, जो डायमंड्स के बजाय की क्रिस्टल से बना अपनी मुनफरद साख्त के साथ आंखें खीरा कर रहा था। ये सारी ज्वेलरी इतनी लाइट वेट थी कि रोशानी ने हर वक्त पहन सकती थी। मैंने जिंदगी में पहली बार ज्वेलरी खरीदी और ये सब स्पेशल बनवाई चीजें हैं, हल्की और यूनिक जैसे तुम पहनती हो। होप सो तुम्हें सच में अच्छे लगे गिफ्ट्स। पारस ने उसकी पसंदीदगी देखते बताया। तो रुशाने ने जल्दी से सारी ज्वेलरी केस से निकाल कर मुट्ठी में लेते हाथ पारस की तरफ करते खोला। सब पहना देना अपने हाथों से। पारस ने बहकी निगाहों वाली जल परी को देखते सर हिलाया, जैसे ये बड़ा रिस्की काम हो। मुफ्त में नहीं पहनाऊंगा, एडवांटेज लूंगा। मतलबी मुस्कुराहट उछालते नीली आंखों में खुमार संभालते इतला दी गई। पहनाएं तो फिर देखते हैं, वो बेसब्रेपन से बोली। पारस ने सबसे पहले उसकी गर्दन में रोल हो जाते दुपट्टे को एहतियात से रोशानी की गर्दन से निकाल कर काउच की तरफ उछाला और सबसे पहले रोशानी के कानों में छोटे छोटे डायमंड स्टड उतार कर सफेद एयर पीस फिक्स किए। वो बहुत ही छोटे और क्यूट थे। तुम्हारे कान खा जाऊंगा, इतने प्यारे लग रहे हैं। पारस ने उसके दाएं कान में सरगोशी करते साथ कान की लो अपने होंठों में दबाई तो रोशानी की रीढ़ की हड्डी तक करंट दौड़ा, जिसका असर इसने मुट्ठी में पारस की कॉलर को जकड़ कर आया किया। पारस, वो मना करते अंदाज में घूरी। पारस ने वो चेन उसकी हुक से खोली और रुशाने की दमकती सफेद गर्दन में पहनाते हुए उस पर झुका तो वो आईने से सर जोड़े साथ जा लगी। आज तुम्हारी गर्दन चबा जाऊंगा, बता रहा हूँ, तुम रोकने के मूड में भी नहीं हो। पारस ने उसकी गर्दन की जिल्सक की, पर कोई मेहर या सबूत छूटने से पहले होंठों की नरमी से अपनी शिद्दत का इजाला कर दिया। उफ, वो भी तो पूरी तरह पारस के शिकंजे में जकड़ी जा चुकी थी। सांसें मानो सीने में लिपट सी रही थी। रोको ना। पारस ने आखिरी वो ब्रेसलेट, जो बहुत ही बारीक सा था, रुशानी की कलाई में डालते
اس کی بازو اپنی گردن میں گما کر لپیٹی، جس سبب وہ شیشے سے ہٹتی پارس کے قریب آ گئی۔ نہیں روک پا رہی۔ کیا پھونکا ہے مجھ پر جادوگر پارس عیسیٰ مغلانی؟ کون سے تعویذ کیے ہیں؟ دوسری بازو بھی پارس کی گردن میں لپیٹے وہ سراسر ضدی اور بگڑے لہجے میں حساب مانگ رہی تھی۔ اس کی سانسیں پارس کی قربت میں دم توڑ رہی تھی۔ محبوب، آپ کے قدموں میں والا۔ پارس نے اس کے کان میں پھر سے جھک کر سرگوشی کی تھی اور وہ ذرا پیچھے ہٹے آئیبرو چکانے لگی۔ مجھ سا محبوب قدموں میں چاہتے ہیں آپ؟ اللہ پوچھے گا آپ کو۔ لاڈ، ناراضگی اور خود کو پارس کے سحر سے بچانے کی کوشش وہ ساتھ کرے ناکام ہو رہی تھی۔ قدموں میں کینسل کرتے ہیں، روبرو آ جاؤ۔ وہ اسے بے باکی سے اکسا رہا تھا کیونکہ پارس عیسیٰ مغلانی کے روبرو آنے کا مطلب وہ بخوبی جانتی تھی۔ روبرو؟ آپ کے روبرو میں اتنے سب کام ایک ساتھ کیسے کروں گی؟ وہ اس کی نڈھال سانسیں ان میں دبی سرگوشیوں کو بمشکل سن سکا۔ کون سے کام؟ پارس کے تجسس پر وہ اس کی طرف دیکھتے شوخ نگاہوں میں گستاخیوں کے رنگ بر لائی۔ آپ کے قریب آنا، محسوس کرنا، سننا، ہاتھ لگا کر دیکھنا، آپ کو آپ سے چرانا۔ وہ لایانی لہجے میں بہت سے پرطلب امور سمیٹ لائی تو پارس نے اس کے محملی وجود کو اپنے توجہ اور ستائش بخشتے ہاتھوں میں محسوس کن جکڑتے بازو باندھتے سے اٹھا کر اپنے سامنے کیا۔ تم آج مجھے چرانا چاہتی ہو؟ پارس کو اپنی اور قریب تر محسوس کرتے وہ آنکھیں بند کرے اس کے سوال کی شدت میں مدہوش مسکائی اور پارس نے دم ساتھ لیتے سانس کو ثانوی کیا، جبکہ اس لڑکی سے ملتے سکون میں مدہوش ہونا اول ہو گیا۔ میرے پاس اب میرا کچھ نہیں رہا پارس، مجھے چرانے دے، میں حالی نہیں سج رہی ہے نا؟ وہ آنکھیں کھول کر اسے اپنے ساتھ ملا رہی تھی اور پارس، اف، اس آدمی کا جان لیوا نگاہوں سے تکتے سر ہلانا۔ نہیں رہنے دوں گا حالی تمہیں۔ پارس نے اسے اپنے سینے میں بڑھتے گلے لگایا تھا۔ بڑھنے کا آغاز تو بہت کول تھا پر انتہا بہت جان لیوا ہونے والی تھی۔ سنیں؟ وہ اس کی بازوؤں کو کھولے اس کے ساتھ لگی کھڑی تھی۔ پارس نے ذرا فاصلہ سمیٹے اسے دیکھا۔ سنائیں؟ فارفتہ نگاہوں کو روشانی کے چہرے پر پھیرتے اجازت دی۔ بی کائنڈ پلیز۔ گہرے سانس سمیت اپنے ڈلتے حوصلے کو یکجا کرتے وہ رحم کی طلبگار تھی۔ نو چانس وائلڈ فلاور، اٹس یور مینس ٹرن، سو بی اسٹرانگ۔ اس کی تعصب خیز منت کو چند اہمیت نہ دیتے روشانی کے نرم گرم پڑتے وجود کو بے خود انداز میں بازوؤں میں بینچ لیتے وہ اس کے پیر زمین سے اٹھائے بازوؤں میں بڑھ چکا تھا۔ مائی مین از فل آف کائنڈنس۔ وہ اب بھی ڈری ڈری مسکرائی۔ آج کے لیے کوئی نرمی نہیں، زیادہ ورگلانے کی ضرورت نہیں مجھے۔ بہکاؤ نا، یہ کیا کام پکڑے ہیں تم نے چوہیوں والے؟ پارس کو رومانوی سا تیش آیا۔ یہ لڑکی پارس کے ارادے جو محملی تھے انہیں خود چٹانی بنا رہی تھی۔ آپ مجھے چوہی تو مت بولیں۔ وہ اس کی گردن میں جھولتی ناراض ہوئی۔ تو کچھ اچھی بنو نا تاکہ وہ کہوں۔ یاد رکھنا اگر تم ذرا بھی ڈری یا تم نے خود سے مجھے دور کیا، میں واقعی روم سے چلا جاؤں گا، ڈھونڈتی رہنا پھر۔ پارس نے اسے میٹرس پر لا کر کھڑا کیا تو وہ دھڑکنوں کے بڑھتے شور پر گھبرائی، اپنی ہتھیلیوں کو اپنی گالوں سے جوڑا۔ شرٹ تو مت اتاریں، آگے ہی گرمائش چھوڑ رہے ہیں آپ کے تیور۔ رشا نے اس کے ہاتھ کو شرٹ کے بٹن تک سرکتا دیکھے دھیما سا چیخی، ساتھ بیڈ پر بچوں کی طرح اچھلی۔ یا اللہ مجھے صبر دے، تم یہاں جمپنگ کر لو، میں جا رہا ہوں دوسرے روم میں سونے۔ پارس نے حتمی منہ پھیلاتے رخ موڑا ہی کہ وہ جلدی سے اس کے عقب سے گردن بازوؤں میں برے روک گئی۔ میں آپ کو تنگ بھی نہ کروں اب، اتنی آسانی سے جل پری کو پانا چاہتے ہیں؟ وہ اس کے کندھے پر چڑھی، محملی سرگوشیوں سے پارس کا اچھا بھلا ایمان ڈگمگا رہی تھی۔ روشانے، I really want you۔ وہ ذرا سا اس کی طرف گھوما۔ اف، پارس کے لہجے کی لرزش پر روشانی کو کچھ ہونے لگا۔ پارس کا اس کی طلب کرنا جس بات کی دنیا میں تلاطم برپا کرنے سا تھا، اور پھر اچانک ہوا کا کھلی بالکونی سے آتا جھونکا ان دونوں کو ہی مدہوشی سے نکال لایا۔ دفتن باہر بالکنی میں گرتی بارش پر روشانی کی نظریں اس طرف سرکیں۔ پارس، بٹ آئی وانٹ دس ود یو۔ وہ اس کی ٹھنڈ میں بھیگنے کی خواہش پر گورا۔ اس کے بعد سب کچھ سنگین ہو سکتا ہے، رسک لینا چاہتی ہو؟ وہ بھی انطالیہ کی بارش میں بھیگ کر۔ بارش کی تیزی خمار برپا کرنے سی تھی۔ میں آلریڈی آپ کو اجازت دے کر رسک لے چکی ہوں، پلیز نا میرے ساتھ بھیگیں بس تھوڑی دیر۔ وہ اس بارش سے محروم رہنے پر تڑپ رہی تھی۔ پارس نے اسے اٹھا کر نیچے اتارا۔ ٹھیک ہے پر لان میں، یہاں نہیں۔ پارس کی مان جاتے ہی وہ جلدی سے اس کا ہاتھ پکڑتی کمرے سے بھاگ کر نکلی۔ اف، بارش کی بینی بینی خوشبوئیں ہر سمت گل چکی تھیں۔ وہ لان میں داخل ہوئے ہی کہ سرد بارش کے ایک ہی تھپیڑے نے دونوں کو لرزا سا دیا۔ پارس کے لیے تو یہ جھٹکا قابل برداشت تھا پر وہ جو پرجوش ہو کر آئی تھی، بھیگتے ہی لگتے ٹھنڈ پر پارس سے لپٹ گئی۔
उफ, ये बर्फ के पानी जैसी बारिश मार डालेगी पारस। वो लिपट कर ऊंचा चिल्लाई क्योंकि बारिश की आवाज उनकी सरगोशियों को दबा देती। और आग जैसी तुम जला दोगी मुझे। पारस के जवाब पर वो चेहरा उठाकर इसे देखने लगी, जैसे सच में वो जल गया हो। उसके भीगे बाल चेहरे से चिपके थे तो शफाफ चेहरे पर यह पानी की ठहरती फिर गिरती बूंदें पारस पर सांस तंग कर रही थी। बारिश बहुत ठंडी है, आग नहीं लगती, बस गुमा होगा जलने का। रोशानी की हुमार आलूद आवाज धुआं छोड़ रही थी। तुम्हें इल्म नहीं ये गुमा भी कितना सख्त है मुझ पर। या तो खत्म करो ये फासले या दूर हो जाओ। गले लगकर भी वो फासले की बात करता रोशानी का दिमाग और मुंजमद कर गया। पर जब वो समझी फासले की नवैयत तो कान की लो तक सुर्खियों में गुलने लगी। खुदा की पनाह, वो डरकर इससे दूर हुई। पारस उसकी हरकत पर चेहरा फेर कर अपने भीगे बालों में हाथ फेरते मुस्कुराया और फिर अपनी शर्ट खोलकर परे उछाल दी। वो जो पहले ही बारिश में भीगती हुई ठंड, गुर्बत और बहकने की सबब निढाल थी, पारस का शर्ट लेस भीगता सरापा चकराते दिमाग के सबब आंखों के सामने धुंधलाया नजर आया। ये आदमी आज मार देगा मुझे। वो आंखें फेरे पलटी तो बारिश किसी कहर की तरह लान की घास में गड़ रही थी। फिर उसके कांपते वजूद को पारस के सीने और बाजुओं की पनाह मिली। उसकी भीगती गर्दन से बाल हटाए पारस ने उसकी नम गर्दन चूमते इस नमी और पानी के मुतबर्रक हो जाते कतरों को अपने अंदर उतारा। मुझे नहीं भीगना इस बारिश में। वो कपकपाती हुई पारस की गिरफ्त में मचल कर रूबरू हुई। सांसें भीगने के साथ अटक रही थी। वो सच में सांस नहीं ले पा रही थी। आर यू श्योर? वो इसे फिक्र बड़ी गुस्ताखी से देखने लगा। यस पारस, हेल्प मी, आई कांट ब्रीथ इन फ्रंट ऑफ यू। वो उसके सीने पर हाथ रखे बमुश्किल सांस भर सकी थी। पारस ने एक बार फिर से बाजुओं में उठाया। बारिश सोच से ज्यादा तेज थी। सॉरी, मैं हेल्प नहीं करूंगा तुम्हारी, मत लो सांस। पारस ने डीठ बने से वापस ले जाते हरी झंडी दिखाई, जबकि वो दोनों बिल्कुल पूरे भीग चुके थे। पारस कितने जालिम बन गए। वो इससे खौफजदा होती लिपटी। इस लड़की के वजूद में लहराती कपकपाहट ने पारस को हर हद तोड़ने पर मजबूर कर दिया था। वो इसे सीधा रूम से अटैच शावर रूम में लेकर गया था। इसे सिंक के पास उतारते पारस इससे पहले उसकी शर्ट की पिछली तरफ लगी जिप खोलता, रोशानी ने उसका हाथ पकड़ा। पारस, सोच ले मैं बहुत खतरनाक चुड़ैल हूँ। वो हल्क तर्क करे धमकाने लगी। पारस उसकी खुशफहमी पर हंसा। तुम जैसी चुड़ैल की आज ऐसी की तैसी कर दूंगा मैं। अब अगर तुम एक लफ्ज भी बोली मैं तुम्हें बोलने तो दूर सांस भी लेने नहीं दूंगा, समझ गई? पारस की जुनूनियत से आज बेरहमी की बात छलक रही थी। लेकिन ये सब वो सिर्फ रोशानी को घबराहट से निकालने को रौब जमा रहा था, वरना वो जानती थी पारस का उसके लिए दिल भी बहुत प्यार से धड़कता है। पारस, शेम शेम हो जाएगी ना। उफ, मेरे को शर्म आ रही है, जोर वाली। वो लड़की इस लड़की की मतें भी तौबा शिकन। पारस ने जिप खोलते शर्ट दाएं कंधे से नीचे सरकाते रोशानी के सारे बाल बाएं तरफ करते उसके कंधे पर झुकते बाइट किया तो वो दबा सा चीखी। तुम बाज आओगी या नहीं? पारस ने सर उठाकर गोली दी, जिस पर वो दबा दबा मुस्कुराई। आफत है इस आग लगाने जैसा। सारी रात ऐसे ही सताऊंगी। वो भी दुनिया जहां की डीर थी। इस वक्त कोई लड़की कम से कम रोशानी जैसा बिहेव तो नहीं करती होगी। मैं मैं उतरा ना सताने पर तो तुम्हारी आवाज निकलना बंद हो जाएगी। यार चीज क्या हो तुम? मैं नहीं कर रहा कुछ। वो बच्चों की तरह हफा होता इससे पहले जाता रोशानी हंसकर जनाब को घेर कर लिपटी। पारस अब भी मुंह फुलाए हुए था। कुछ ना करें, कुछ कुछ कर ले। आंखें पिटपिटाते वो अब खुद उकसा रही थी। पारस ने दीवार को हसरत से देखा कि सर मार दे जोर का। दीवार में ऐसा क्या है जो मुझ में नहीं? इसी को लिपटे आप। रोशानी ने जल्दी से हिसार तोड़ा पर पारस ने उसकी छूटती बाजू पकड़े खुद से वापस लिपटाया। ए, वो ऐसे पुकारे जाने पर थम गई। जलपरी बहुत मुश्किल से मिलती है। अगर मुझे पाकर जरा भी मुझसे दूर हुए तो कत्ल कर दूंगी आपका। अगर मेरी विश ना होती तो अभी मैं बहुत दूर रहती, लेकिन मैं आपकी ये वाली मेडिसिन भी बनना चाहती हूँ। एक गारंटी दे, आप इस जलपरी से खुशी और सुख पाएंगे ना? सारी शरारत छोड़े वो पारस के सीने लगती गहरे सांस भरती बोली। पारस ने खुद को उसको खुद में बेच लिया। तुम जब से मेरी जलपरी बनी हो तुम्हारी जात मेरे लिए बस सुकून का सबब बनी है। अभी मैं सुख और खुशी पाता हूँ या इससे यकसर कोई नया एहसास, ये सुबह बताऊंगा। अभी कुछ कहना नहीं चाहता सिवाय इसके कि मुझे मुकम्मल कबूल करो रोशाने। उसके माथे को चूमता उसके लिए बेताबो बेकरार हुआ तो वो ब्लश करता चेहरा झुका गई। आए कबूल करूं आपको? रोशानी की खुद सुपुर्दगी पारस के अंदर एक निशात कर जहां बेदार कर गई
اور جب وہ اسے سانس لینے سے روکنے لگا تو روشانی نے قبول کیا اسے، پر اس کی دھڑکنیں پارس کے سینے میں برپا حشر کی دمک اپنے جسم میں اترتی محسوس کرے تھمنے لگی تھی۔ بس صبر یہیں تک تھا، دلوں کا بھی اور جسموں کا بھی۔ گاڑی ہاسپٹل کے پورچ میں رکی تو بارش کی تیزی دیکھتے مائمہ نے حاتم کا ہاتھ پکڑے باہر نکلنے سے روکا۔ وہ خوشگوار سی حیرت سے اسے دیکھنے لگا جو جلدی سے حاتم کی طرف سرک کر بازو اس کی گردن میں پرو کر اپنے لب حاتم کی گال سے جوڑ گئی۔ بارش دیکھ کر پیار آ رہا ہے مجھ پر؟ حاتم نے اس کو حصار تیز سرگوشی ہونٹوں کے پاس کی۔ نہیں، آپ کو دیکھ کر آ جاتا ہے پیار، آپ کے بھائی آپ کو ملے ہیں اور سکھ مجھے فیل ہو رہا ہے۔ حاتم میں آپ کو اتنا خوش دیکھ کر پاگل ہو رہی تھی، میں بتا نہیں سکتی میری کیا حالت تھی۔ وہ جذباتی ہوتی آنکھیں بھگو گئی۔ حاتم نے اس کی نم پلکیں نمی سے انگوٹھے کی پوروں کو دباتے آزاد کی۔ میں اتنا خوش بہت وقت بعد ہوا ہوں۔ وہ میرا بھائی نہیں، وہ سینے کا ایک حصہ ہے۔ آج سکون کی وہ شکل دیکھی جو میرے نزدیک تلف ہو کر ناپید ہو چکی تھی۔ آئی ایم ہیپی کہ میرے ساتھ تم سے لے کر اب تک جو ہو رہا ہے وہ حسین ہے مائمہ۔ حاتم کی آواز بھی آج بار بار بھاری پڑ رہی تھی۔ امائمہ نے اس کے چہرے کو سہلاتے پھر سے دوسری گال چومی۔ ہمیشہ آپ کی یہ خوشی سلامت رہے۔ اب چلتے ہیں، مجھے بہت پیار آ رہا ہے لیکن میں کنٹرول کر لوں گی ہاسپٹل کے سبب۔ وہ جلدی سے حصار سے نکلی۔ حاتم ہنسا، یہ لڑکی وجہ جو بن رہی تھی ہنسنے مسکرانے کی۔ سخت وال آ رہا ہے تو گھر چلیں؟ حاتم نے بدحواس امائمہ کو دیکھتے ہاتھ بڑھا کر اس کی گردن کے گرد گرفت بنا کر سہلایا تو وہ مدہوش سا مسکرائی۔ گھر کی کیا ضرورت، یہیں کوئی ریسٹ روم پکڑ لیں، آپ کون سا بیڈ روم کے محتاج ہیں؟ وہ بے خودی میں شرم دلاتا بڑبڑائی تو حاتم نے آنکھیں سے چراتے گردن پر گرفت سخت کرتے اپنی طرف کھینچا۔ تم بہت زیادہ بے باک نہیں ہو گئی؟ مجھے اپنا آپ تمہارے آگے شریف شریف فیل ہو رہا ہے۔ ظلم ہے یہ امائمہ؟ حاتم کے احتجاج پر امائمہ کی پلکیں سی آنکھوں پر ستائشی انداز میں لرزیں۔ تو کس نے کہا تھا میری شرم و حیا کا سرے عام اور ہر دن قتل کریں؟ اب مجھے شرم نہیں آتی پہلے جیسی، تو کیا کروں؟ آپ سے ادھار بھی نہیں لے سکتی کیونکہ آپ کے پاس تو پہلے ہی فقدان ہے۔ وہ حاتم کی نزدیکی پر ذرا خوفزدہ نہ تھی، اور حاتم مقدام کا اپنا ایمان اس وقت ایسی فتنہ حیزیوں سے بری لڑکی کے معاملے میں ڈگمگا رہا تھا۔ امائمہ، انجام کی پرواہ کیے بنا بول رہی ہو جان؟ ابھی میں نے بس نرمیاں دکھائی ہیں تمہیں، ایسا نہ ہو تمہاری بے باک گفتگو میرے اندر برقی کرنٹ دوڑا دے۔ ان کو سہنا تمہاری ننھی جان کے لیے مشکل کیا ناممکن ہوگا۔ حاتم نے باری انگلیوں کی پوریں جب گردن پر ذرا دبائیں تو وہ حاتم کا گریبان پکڑے گوری۔ اللہ اللہ، گردن دبائی میری؟ وہ دہائی دے اٹھی۔ حاتم نے جلدی سے ہاتھ چھوڑے۔ اف! اناتالیہ کا امیر بوکھلا گیا تو امائمہ نے ہنس کر حاتم کے دونوں رخسار کھینچے۔ آپ کو اف کروانے والی میں دنیا کی واحد لڑکی ہوں گی نا؟ وہ آنکھیں مسکان زدہ خمار سے لبریز کرتی دڑک اٹھتا سوال کیا منتظر تھی، اور حاتم سے اس کے ہونٹوں سے نظریں سرکا کر سانس بڑھنا کتنا مشکل تھا یہ رات اور برستی بارش نے محسوس کیا۔ نہیں، تمہارے بعد میری بیٹی کروائے گی اف، جب اس کی فرمائشیں سن کر پاگل ہو جاؤں گا میں۔ تم نے جو اف کروائی ہے یہ تو نارمل کیس ہے۔ حاتم کے ہاتھ نہ آنے کے ساتھ امائمہ کو بلش کروانا حسین ترین تھا۔ میں آپ کو بیٹی ضرور دوں گی، آئی پرومس۔ امائمہ نے محبت بھری نظریں حاتم پر ڈالے، سوچا جو زدہ تھم جاتی بارش پر باہر نکل کر اس کی طرف آ کر اپنی جیکٹ اتارے، مائمہ کی طرف کا ڈور کھولے، اس کے نکلتے ہی مائمہ کو پہنائے ہاتھ پکڑ کر کوریڈور کی طرف تیزی سے لپکا، جبکہ امائمہ کی خواہش زیادہ دور نہیں تھی۔ ان دو کے ہاسپٹل پہنچنے تک ابراہیم کی کنڈیشن نہ صرف سٹیبل تھی بلکہ وہ ہوش میں آ چکا تھا۔ سونگھنے اور چکھنے کی حس ابھی بھی متاثر تھی، لیکن ڈاکٹر تیمور اور باقی طبی سٹاف کا کہنا تھا کہ کچھ ماہ میں بھی ابراہیم کو یہ حصیں واپس پانے میں لگے۔ لیکن سب سے اچھی بات تھی وہ اور اس کا دل ہر قسم کے خطرے سے باہر آ چکا تھا۔ سہانا، یہاں آؤ، تم ٹھیک ہو؟ وہ روم میں ابھی آئی ہی کہ ابراہیم کو ہوش میں دیکھتے ہی روتی ہوئے اس کے پاس آ کر بیٹھتے ہی لپٹ گئی۔ یہ سچ تھا، کچھ پل کے لیے اس آدمی نے پھر سے جان نکال دی تھی۔ تم مجھے کتنا پریشان کر چکے ہو، میں تمہارے دھڑکتے دل کی دھڑکن ہو گئی ہوں ابراہیم۔ اس بستر کو چھوڑو نا، مجھے ہول اٹھ رہے ہیں، میرا دم گھٹ رہا ہے۔ وہ دیوانوں کی طرح روتی بولتی گئی، اس کی ہچکی بندی تھی۔ یا اللہ، کیا ہو گیا اس لڑکی کو؟ ابراہیم جیسا خود زندگی و صحت ملنے کی توقع نہ تھی، سہانا کے ایسے شدید رد عمل پر تھراسا اٹھا۔ تو تم ٹھیک ہو نا؟ وہ روبرو ہوتی اس کا چہرہ ہاتھوں میں بڑے سہمے ڈرے تھکن سے لبریز لہجے میں منمنائی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم بھی ٹھیک ہو جاؤ۔ کیا روتی رہی ہو 5 دن؟ سہانا، ٹیل می۔ وہ لحاف پرے کرتا اپنے سینے پر ہاتھ رکھے پیر زمین پر اتارے، سہانا کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیے اس کے بکھرے بال سمیٹتے بولا، پر وہ آنسو سنبھالنے کے جتن کرتی تھک جاتی
ہچکیوں کو روک کر ابراہیم کے چہرے کو تکنے لگی۔ تمہیں پتا ہے میں نے تمہارے کئی سالوں کے انتظار کی تلافی ان 5 دنوں میں کی ابراہیم افندی۔ اب کچھ مت کہو، کچھ مت پوچھو، بس اپنا دل دے دو مجھے، میں اس سے لگ جاؤں۔ وہ دنیا جہاں کی سب سے خوبصورت لڑکی تھی۔ تڑپ، طلب اور اقرار کے نشات انگیز رنگوں سے اسے اللہ نے ابراہیم کے لیے سجا دیا تھا۔ وہ اسے اپنی بازوؤں میں بڑھ کر سینے لگاتا اٹھ کھڑا ہوا۔ تم سے تلافی کروائیں میرے دشمن، یہ دل ہمیشہ سے تمہارا ہی ہے سہانا، اس دل سے لگو یا اسے رون دو، یہ اختیار بھی ہمیشہ سے میں نے تمہیں دیا تھا۔ ابراہیم کی ہر بوجھ سے آزاد سانسوں میں سہانا کا ہر سکھ پنہا تھا۔ وہ اپنے پیروں پر کھڑا تھا، اس کے دل میں درد کی جگہ بآسانیاں اور آرام تھا۔ وہ واپس اس کے ابھی بھی ذرا دکھتے سینے میں جا بسی۔ ویلکم ہوم۔ وہ سینے میں سمٹ کر سرگوشی میں ڈلی آواز میں بھی خوشی کی فتنہ حس چمک چھپا نہ سکی۔ اس کے بازوؤں اور ہاتھوں میں آخر کار اپنی دنیا سمیٹ لینے کا ہنر آ گیا تھا۔ زہ نصیب، شاباش، ہمیں پریشان کر کے خود یہ دونوں لو برڈز ہاسپٹل کے رول کی دھجیاں اڑا رہے ہیں، طوطا مینا بن کر۔ نہ کوئی حیا ہوتی ہے ابراہیم افندی، پر تمہیں کیا پتا وہ کیا ہوتی ہے۔ خاطب نے انٹری تو مار دی، پر آگے سہانا اور ابراہیم کو گلے لگا دیکھے شرمندہ بھی ہوا کہ نوک کر لیتا، لیکن پھر امیر صاحب ہوں اور سچویشن کور نہ کریں، ایسے تو حالات نہ تھے۔ امائمہ بھی پیچھے ہی اندر جھانکی۔ سہانا جلدی سے ابراہیم سے دور ہوتی مسکرائی، جبکہ ابراہیم نے منہ بگاڑ کر حاطب کو دیکھا۔ مجھے پتا ہے حیا کیا ہوتی ہے، سپیلنگ بھی آتے ہیں سر۔ ابراہیم نے آگے بڑھنا ہی چاہا جب حاطب نے خود بیچ کا فاصلہ کاٹے مسکرا کر ابراہیم کو بنا کچھ کہے اپنے سینے لگایا تھا، بیچ ڈالا۔ یہ منظر شاید مدت بعد آیا تھا کہ حاطب نے گلے لگنا علائم کے بچھڑتے ہی ترک کر دیا، لیکن آج حاطب کے ٹھنڈے سینے میں ابراہیم کے لیے بھی بہت جگہ تھی۔ آپ نے مجھے گلے لگایا؟ ابراہیم تو صدمے میں تھا۔ نہیں، میں نے تمہارے کھو جانے کے خوف سے کانپتے دل کو تمہیں گلے لگا کر تسلی دی کہ دیکھو دل، یہ کمینہ سلامت ہے، زندہ سلامت ہے۔ حاطب کی جوابی کارروائی فائر تھی۔ امائمہ نے لپک کر نم آنکھوں سے سہانا پیا کو گلے لگایا، جو آج بہت دن بعد ذرا سکون میں لوٹی تھی۔ یہ دل اتنا ٹھنڈا ہے، وجہ امائمہ نہیں ہو سکتی سر، بتائیں نا۔ ابراہیم کی کان میں سرگوشی بے حد دوستانہ تھی۔ اوف! حاطب کا گہرا سانس بھرے بس مسکراتی نگاہوں سے ابراہیم کو دیکھنا کافی تھا۔ ابھی اچھلنے کی ضرورت نہیں، میرے ٹھنڈے دل کا سبب اس وقت تمہاری واپسی ہے گدھے۔ حاطب نے ستاولے بے صبر ابراہیم کو پکڑ کر واپس بٹھاتے جان چھڑائی، پر یہ ابراہیم بھی جونک تھے۔ جب تک حاطب کی خوشی کا سبب نہ جان لیتا، تھمنے والا کہاں تھا۔ پریسا اور ہاشم نے بھی ویڈیو کال کی تھی، کیونکہ بارش کے سبب اتنی رات آنا پاسبل نہ تھا۔ ہے صبح تک ابراہیم کو ڈسچارج کر دیا جانا تھا، تبھی امائمہ اور حاطب نے آج بھی دونوں کے لیے ہاسپٹل رکنے کا ہی فیصلہ کیا تھا۔ ایک نئی روشن صبح نتالیہ کے دامن میں پھوٹ گئی تھی۔ پارس فرش ہو کر اپنی کوئی پہننے کے لیے ٹی شرٹ ڈھونڈنے کے ساتھ کان سے فون لگائے پلٹا تو اس کی پشت پر ہوتی ریڈنس رات چڑیل کے تشدد کا راز فاش کر رہی تھی۔ یہاں تک کہ پارس کے شولڈر پر بھی ویسے ہی نیلز کے نشان تھے، پر وہ جناب بے نیاز بنے شرٹ نکال کر ذرا ڈریسنگ ایریا کی طرف بنے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے آ رکے۔ ٹھیک ہے، میں پہنچ رہا ہوں، دھیان رکھنا وہ وہاں اکیلی ہوں۔ پارس نے پراسراری کے سنگ فون پر کسی کو باخبر کیا، جبکہ خود اپنے پروقار کے سرتی وجود پر شرٹ چڑھائی، پھر میسی بالوں میں ہاتھ پھیرے گردن گھمائی تو گرم لحاف میں مکمل ڈوبی روشانے تکیے سے لپٹی نیند لینے میں گم تھی۔ فجر کے وقت وہ تھوڑا فیور محسوس کر رہی تھی، تبھی پارس نے اسے نماز کے بعد فیور اور سر درد کی ٹیبلٹ بھی دی، اور اس کے بعد سے وہ اس کے قریب نہ گیا، کیونکہ ڈر تھا اس کے پاس رہا تو ہاتھیں پھر ٹوٹ جائیں گی۔ وہ نیند لے رہی تھی اور پارس کو ایک اہم فریضہ نبھانے جانا تھا۔ روشانے کی طرف سائڈ ٹیبل پر اس کے ایئر رنگز، چین اور بریسلٹ پڑے تھے، ساتھ ہی تازہ لان میں رات کی بارش سے بچ چکے کچھ فریش روزز واس میں مہک رہے تھے۔ روشانے، میں 1 گھنٹے تک آتا ہوں، پلیز ریسٹ کرنا، اوکے؟ روشانے اس کے پاس بیٹھنے پر کسمسائی تو پارس نے اس کے ابھی تک نم نم بالوں میں انگلیاں پھیرتے کال سے ہلاتے مدھم سی آواز میں کہا، تاکہ اگر وہ سو رہی ہے تو بے آرام نہ ہو۔ کہاں جا رہے ہیں مجھے توڑ پھوڑ کر، وہ بھی اتنے سج سنور کر؟ بندی بندی آنکھیں جو نیند سے بری تھی، واہ کہ وہ پارس کی گریبان سی شرٹ مٹھی میں دبوچے خود پر جھکا کر گوری، جوڑ بھی دیں گے میرے لاڈ، لیکن ابھی نیند پوری کرو، واپس آ کر بتاتا ہوں۔ کچھ اسپیشل کھائے گا میرے دل کا ٹکڑا؟ پارس کو اس پر سچ میں پیار آ رہا تھا، جبکہ روشانے کے انگ انگ میں دوڑتی خماری نیند اور میٹھی سی چبن اس سے ہلنا مشکل کر رہی تھی۔ حالانکہ وہ بہت بڑا مرتبہ پا چکی تھی، لیکن نکمی نشئی بن کر اور پارس کو بہکا رہی تھی۔ دل کے ٹکڑے کے ساتھ کوئی ایسے کرتا ہے؟ وہ ڈرامائی آنکھیں بڑھتی بولی تو پارس نے جھک کر اس کی درد کرتی کن پٹی چومی۔ اس لڑکی کا وجود تھک گیا تھا، پر ڈرامے نہیں ختم ہوئے۔ کیا کر دیا ایسا بتاؤ؟
पारस ने उसका चेहरा जबड़े से नरम सा दबोचा ताकि वो खुलती बंद होती आंखें खोल सके। दिल में गुदगुदी की आपने, पेट में भी, टांगों में भी और हर जगह। वो सूं करके नाक रगड़ती बोली और दरहकीकत ये ज्यादा टची फीवर से हो रही थी जो रात बारिश में भीगने का ही नाम था। हर जगह को भी एक्सप्लेन करो ना, अच्छा लग रहा है सुनकर, मजा आ रहा है। अब थोड़ी बेशर्मी पारस पर फर्ज थी ताकि रुशाने का होश वापस आता। वो फौरी ब्लश, चेहरा मोड़े करवट बदल गई। बेशर्म पारस, वो दबा सा बोली। मेरी हया वाली चल परी, सो जाओ, आकर ब्रेकफास्ट बनाऊंगा, बटर सा लाइक यू। पारस ने झुककर उसकी गाल चूमी और हाथ लिहाफ में घुसाकर रुशाने के पेट की साइड जानबूझकर गुदगुदी की। और इससे पहले वो तकिया बरसाती, पारस हंसता हुआ रूम से भाग गया। लेकिन रुशाने को हाली कमरे से भी शर्म आई तो शर्माकर जल्दी से लिहाफ मुंह पर कर लिया। पारस ने घर को लॉक किया जबकि गाड़ी निकालकर मेन गेट भी ऑटोमेटिक लॉक किया और रवाना हुआ। उसकी मंजिल पता है कौन थी? परीसा मुकदाम, नीली आंखों वाली माँ, तड़पती हुई ममता, तरसती हुई माँ की बाहें, वो प्यारी अजीज हस्ती। जी जनाब, तो कैसी लगी आपको स्पेशल एपिसोड मेन कपल की? पसंद आई होगी। मैंने बहुत ज़्यादा बेबाकी और बहुत ज़्यादा खुले डुले में यूज़ नहीं किया, ये सिमटे में बहुत ही क्यूट लग रहा था क्योंकि इन दोनों का जो रिलेशन मैंने बताया ना वो ऐसी क्यूट सी वाइब्स के साथ बहुत ही अच्छा लगा, मुझे बहुत अच्छा लगा, होप सो आपको भी अच्छा लगेगा। बहुत लंबा सीन था, आप ये नहीं कह सकते कि मैंने छोटा देकर टरखा दिया है। तो बहुत ही प्यारा और सोबर सा सीन दिया है मैंने क्योंकि पारस और रुशाने पर यही सचता है, ठीक है। और बाकी कल की एपिसोड भी बहुत ही मज़े की होगी, जो हफ्ते की लास्ट एपिसोड होगी, मतलब धमाका भी होने वाला है, एक छोटा सा मतलब दिखाऊंगी क्या प्लानिंग हो रही है, एफवी में क्या होने वाला है, बहुत कुछ होने वाला है क्योंकि लास्ट नेक्स्ट हफ्ता मे बी लास्ट हो, मे बी, लेकिन कह नहीं सकती, मे बी उससे अगला हफ्ता भी हम लगा दें इस पर क्योंकि सब कपल्स की, क्योंकि सबकी तकरीबन हो गई है, मोहनी वगैरह उनकी रह गई है, उनको भी साथ साथ चलाएंगे और इसको आराम से एंड करेंगे, बहुत स्मूथली एंड होगा ये नावल, कोई मेस क्रिएट नहीं होगा क्योंकि सबकी स्टोरी साथ साथ समेट दी है मैंने। तो मिलते हैं फिर एपिसोड किसमें, 72 में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अच्छा सा रिव्यू और कमेंट लाइक सब कुछ देते जाइएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जल्दी से 10 के कर दें प्लीज़। बाय बाय।